ऑन पंजाबी नेशनल रेडियो 94.7 FM। हम जैसे बात कर रहे थे कि आज हमारे पास गेस्ट मौजूद हैं, ऑफ कोर्स मेरे साथ सलमा जी भी हैं और गेस्ट भी। सलमा जी, व्हाई डोंट यू इंट्रोड्यूस अवर गेस्ट प्लीज। तो आज हमारे साथ एक बहुत ही अच्छी सी शख्सियत हैं जो मेरी बहुत अच्छी दोस्त भी हैं और इनका नाम है समरना फारूकी एंड ये एक योगा इंस्ट्रक्टर हैं। आप मुझे मालूम है कि आप सब लोगों को योगा के बारे में बहुत कुछ मालूम होगा, लेकिन अगर आप इंस्ट्रक्टर से बात करेंगे तो आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, क्योंकि और मैं इसके बेनिफिट्स अब ज्यादा जानने लगी हूँ क्योंकि मैंने भी इनके साथ लास्ट 3 हफ्तों से योगा क्लासेस शुरू करी हैं और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत मुझे फर्क लग रहा है कि हमारे लिए ये योगा जो है बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। तो वेलकम टू आवर स्टूडियो अगेन समरना। तो आप अपने बारे में कुछ हमारे सुनने और देखने वालों को बताएंगी, तो दैट्स इसके बाद हम आपसे बहुत सारी बातें करेंगे। जैसा कि आपने इंट्रोड्यूस कराया कि मेरा नाम समरना फारूकी है जी, और मैं योगा एंड मेडिटेशन की इंस्ट्रक्टर हूँ और स्पेसिफिकली योगा निद्रा मैं मेडिटेशन जो है वो मैं योगा निद्रा कराती हूँ, विच इज़ अ स्पेशल काइंड ऑफ मेडिटेशन जी। तो बातों में आपको और भी डिटेल्स बताऊंगी, लेकिन लाइक यू हैव ऑलरेडी फाउंड कि योगा के बहुत बहुत बेनिफिट्स हैं जी। एंड योगा के लिए ये कहते हैं कि माइंड बॉडी एंड सोल के लिए बेनिफिशियल होता है। तो इट्स नॉट कि सिर्फ आपकी मसल्स टोन अप होंगी, आपका माइंड भी रिलैक्स होगा, और जब आपका माइंड एंड बॉडी दोनों रिलैक्स होंगे तो आपका अंदर का सोल भी रिलैक्स होगा। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। सो इट बैलेंसेज एंड हार्मोनाइजेज योर बॉडी। वाओ, नाइस। तो समझ जी, जो है फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वेलकम टू आवर स्टूडियो। थैंक यू। तो योगा क्यों जरूरी है? व्हाई, लाइक अभी जैसे लोग एक्सरसाइज भी करते हैं, राइट, और यू हैव सम अदर हॉबी टू डू इट, लेकिन योगा उसमें क्या डिफरेंशिएट करता है कि नहीं, व्हाई डोंट यू डू दिस इंस्टेड ऑफ दिस? क्या एग्जैक्टली लाइक आई सेड कि एक्सरसाइज आप करते हैं, ज्यादातर एक्सरसाइजेज जो हैं वो सिर्फ आपकी बॉडी पे काम करती हैं, बट जब आप योगा करते हैं तो आपकी मेंटल हेल्थ भी बेनिफिट करती है, और आप जब आपकी बॉडी एंड माइंड रिलैक्स होती है या उसमें हीलिंग होती है तो आपकी सोल भी उससे बेनिफिट करती है, आपकी सोल भी रिलैक्स होती है और हील होती है। और जब तक हमारी सोल जो एक्चुअल क्या कहना चाहिए कि जो हमारा कोर है वो हमारी सोल है, सही है। तो अगर वो रिलैक्स नहीं होगी या वो हील नहीं होगी तो हमें हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम लगी रहेगी, वेदर दैट कम्स आउट इन द फिजिकल फॉर्म और मेंटल फॉर्म, वो हमेशा कोई ना कोई हमें प्रॉब्लम होती रहेगी। सो आई वुड थिंक दिस इज द मेजर डिफरेंस बिटवीन एनी अदर एक्सरसाइज एंड योगा। तो योगा आप किसी एज में भी शुरू कर सकते हैं कि अगर मैं पूछूं कि हम इस एज में आके योगा करें तो उसके क्या बेनिफिट्स होंगे? अगर हम बहुत, जैसे कि मैंने अभी स्टार्ट किया, लेकिन मुझे ऑलरेडी 3 क्लासेस मैंने की हैं तुम्हारे साथ, तो मुझे लग रहा है कि मुझे जिस तरह तुमने कोर के बारे में बताया कि किस तरह अपना कोर को संभालो ताकि आपका बॉडी का सारा स्ट्रेचर सही हो, और ये तो मैं ऑलरेडी अपने आप पर वो करने लगी हूँ। तुम मेरे साथ घंटा भर गुजारती हो, लेकिन वो अब दिमाग में रहती है वो बात, तो मैं अपने आप को, अपने शोल्डर्स को स्ट्रेच, अपनी बॉडी को स्ट्रेट, तो मुझे ऑलरेडी फील हो रहा है। तो बट एज अ योगा इंस्ट्रक्टर तुम क्या बोलोगी कि किस एज में शुरू करनी चाहिए? सो आई वुड से कि योगा की कोई स्टार्ट करने की कोई एज नहीं है। अच्छा, मैं तुम्हें अपना एग्जांपल दूं कि जब व्हेन आई वाज अ टीनेजर मुझे शौक था योगा का, लेकिन मैंने कभी कोई क्लास नहीं ली थी। एंड क्या कहते हैं, मैंने एक बुक ली, एक्चुअली वो बुक भी मैंने अपनी अम्मी के लिए ली थी। अच्छा, बट शी नेवर ट्राइड इट, सो आई ट्राइड अ फ्यू पोस्टर्स फ्रॉम इट एंड आई रियली लाइक्ड इट। Okay. बट मैंने मतलब थोड़ा बहुत किया एंड देन आई लेफ्ट इट, मैंने कभी रेगुलर योगा नहीं की। okay. बट व्हेन आई वाज अराउंड 48 years old, okay. तो मुझे इतनी हेल्थ प्रॉब्लम शुरू हो गई अच्छा,
کہ اینڈ دین آئی وینٹ ٹو مائی ڈاکٹر اینڈ آئی سیڈ کہ آپ یو نو واٹ شوڈ آئی ڈو اباؤٹ دس. تو شی سیڈ کہ نہیں یہ تو یو نو آرتھرائٹس ہے, ایج کے ساتھ ساتھ یہ بڑھتا جائے گا, تو یو نو دیر از آپ کو یو نو ہم زیادہ تکلیف ہوگی تو ہم کارٹیزون کا انجیکشن لگا دیں گے اینڈ یو نو آل دوز تھنگس. سو آئی تھاٹ ٹو مائی سیلف کہ یو نو ابھی میں صرف 48 ایئرس کی ہوئی ہوں, میں 50 کی بھی نہیں ہوئی, اینڈ دین مجھے اتنی پرابلمز ہو رہی ہیں. سو آئی کی ناٹ لیٹ مائی آرتھرائٹس ٹیک چارج آف می. تو میں نے کہا کہ نہیں مجھے کچھ کرنا چاہیے, تو میں نے یوگا کی کلاسز جا کے لینا شروع کی اینڈ آئی فیلٹ ریئلی گڈ. اچھا. تو سو سیئنگ کہ یوگا کی کوئی ایج نہیں ہے. ہاں صحیح. وین ایور یو وانٹ ٹو اسٹارٹ یو کین اسٹارٹ یوگا, بیکاز یوگا کے لیے ہم کہتے ہیں کہ یوگا از اے جرنی. دیکھیں جیسے لائف کی جرنی ہے, ہم سب کی الگ الگ ہے. ٹھیک ہے. آپ کے لائف میں بہت سی ڈفرینٹ چیزیں ہوں گی, میری لائف میں بہت سی ڈفرینٹ چیزیں ہیں, تمہاری لائف میں بہت سی ڈفرینٹ چیزیں ہیں, اینڈ ایوری بڈی از ایٹ اے سرٹن پوائنٹ which the other person is not. صحیح. So yoga is exactly like that. اچھا. جہاں پہ تم ہو شاید میں وہاں پہ نہ ہوں, شاید جلال ایک ڈفرینٹ اسپاٹ پہ ہیں, ہمارے دوسرے لوگ جو ہمارے آس پاس کے ہیں وہ ایک ڈفرینٹ اسپاٹ پہ ہیں. صحیح. یو نو اٹ از آل اباؤٹ یور اون باڈی اینڈ یور سیلف. دس از اے جرنی دیٹ یو مسٹ گو تھرو بائی یور سیلف. تو آپ نے مجھے بولا کہ اپنا جلال جو ہے ڈفرینٹ اسپاٹ پہ, ہم نے دیکھا ہے موسٹلی اپنا جو یوگا کے جو ویڈیوز وغیرہ آتی ہے تو وہ اپنا موسٹلی جو ہے اپنا جو بیچ پہ ہوتا ہے, تو اس سے کیا تعلق بیچ ہے؟ بیکاز آف دا لائک جو ہے آپ کی سراؤنڈنگس لائک ہونا چاہیے ایسا کہ وہاں پہ ہم جیسے لڑکے ہوں تو وہاں پہ لڑکیاں اچھی ہوں گی کہ کیا ہوگا؟ That's a very good question. Very attractive question ہے. ایکچولی بیچ جو ہے وہ آئی تھنک بیچ پہ اس لیے زیادہ یوگا کی ویڈیوز وہ لوگ بناتے ہیں بیکاز جسٹ دا ساؤنڈ آف دا ویوز آف این اوشن از اے ویری ریلیکسنگ تھنگ. اور ہم میڈیٹیشن میں بھی ان چیزوں کو بہت یوز کرتے ہیں. جتنی بھی, اینڈ اٹ کین بی آن اے بیچ, اٹ کین بی آن ٹاپ آف اے ماؤنٹین, اٹ کین بی ان اے میڈو, اٹ کین بی ان دا بیسمنٹ آف یور ماؤنٹینز میں کھڑی ہیں. جلال ہم بیسمنٹ میں یوگا کرتے ہیں, لیکن جو اس نے میوزک چوز کیا نا او مائی گاڈ اٹس سو سودنگ. اس میں برڈس کی بھی آوازیں ہیں اور یو نو اٹس سچ اے, تو اسی لیے نہیں تو یہ جو ہے دھوکہ نہیں ہوا نہیں عورتوں کے ساتھ؟ کیسے دھوکہ ہے؟ نہیں کیا پیچھے ساؤنڈ وہ چل رہا لیکن یو آر ان دی بیسمنٹ. یہی تو بات ہے کہ آپ کو میڈیٹیشن میں ہم اسی جگہ لے جاتے ہیں, اسپرچولی آپ لے جاتے ہیں. نہیں تو دس از گڈ. سو اب دیکھیں, اچھا تم نے سوچا کہ 48 ایئرز میں مجھے یہ پرابلم ہو رہے ہیں اور مجھے کچھ کرنا پڑے گا, تو تم نے یوگا شروع کیا. یا تم نے کسی کے ساتھ کلاسز لی, یا تم نے جیسے کہ تم اب یوگا انسٹرکٹر ہو, تو کتنے سال سے انسٹرکٹر ہو, اینڈ تمہیں یوگا کرنے کے بعد کیا لگا کہ تم نے یہ پہلے کیوں نہیں شروع کیا تھا؟ ڈیڈ یو فیل دیٹ وے؟ سو مجھے ایکچولی 2011-12 مجھے یہ سب پرابلم شروع ہو گئی. اچھا. بلکہ اس سے پہلے سے اسٹارٹ ہو رہی تھیں, بٹ اراؤنڈ 2011 they were at their peak. یہاں تک کہ میں اپنا گاڑی چلاتے ہوئے I could not shoulder check because I could not turn my face around. میں سیڑھیاں اوپر نیچے ایسے چلتی تھی پکڑ کے وہ اپنا ریلنگ کو, بیکاز مائی نیز ہرٹ سو مچ کہ مطلب, اینڈ آئی فیلٹ embarrassed. I was like, you know, I don't look like a 90-year-old, but I'm walking like one. So and I thought to myself کہ you know اگر میری اس ایج میں یہ حالت ہے تو آج سے 10 سال بعد کیا ہوگا. I did not want to become a burden on my family and my kids. سو جب میں نے ڈاکٹر سے بات کی اور اس نے کہا کہ نو یو نو دس ول اونلی پروگریس, یہ تو اس سے بدتر ہوگی, اینڈ یو نو اگر تکلیف ہوئی تو یو نو وٹ ایور میڈیکیشن اینڈ آل دیٹ. سو دین آئی ڈیسائیڈیڈ کہ نو یو نو دیر مسٹ بی سم تھنگ آئی کین ڈو جس سے, اینڈ یوگا ہیلپڈ می. سو دین آئی تھاٹ کہ یو نو ہر ایک کو اپنا پتا ہوتا ہے, یو نو, اینڈ میں میرا ہمیشہ سے ہے کہ میں ایکسرسائز میں
कुछ अरसा करती हूँ, मतलब आई कैन बी वेरी एक्टिव एंड देन ऑल ऑफ अ सडन आई विल डू नथिंग. अच्छा. सो आई थॉट कि अगर मैं इसी डगर पे चलती रही कि मैं सिर्फ क्लासेस ले रही हूँ, so there will come a time when I will stop taking those classes and then I will be back to my old pains and everything. ठीक है. So then I decided that if I become a yoga instructor, तो मुझे अपना योगा भी करना है. Then I have no choice but to do my yoga, keep in practice. और क्योंकि मुझे उससे इतनी हेल्प मिली और मुझे इतनी हीलिंग मिली उसकी वजह से कि आई स्टार्टेड टू वॉक स्ट्रेट. आई डिड नॉट हैव टू होल्ड ऑन टू द रेलिंग्स. आई कुड टर्न माई नेक अराउंड एनी वेयर आई वॉन्टेड. वरना ये था कि ड्राइविंग इतनी मुश्किल से मैं छोटी सी उस डिस्टेंस पे ड्राइव करती थी एंड माई होल आर्म एंड नेक वुड गो नाउ. एंड ऑफ कोर्स इट बिकम्स पेनफुल बिकॉज आपको टिंगलिंग शुरू हो जाती है एंड व्हाट नॉट. So then I decided कि this is the way forward. Sorry, I am interrupting. ये जब तुमने शुरू किया और जब तुम्हें लगा कि हाँ अब मेरे में चेंजेस आ गए, तो कितना टाइम लगा इसमें? Actually मैंने अपना जो योगा का इंस्ट्रक्टर कोर्स था वो I started that in 2014. 2014, okay. And I completed it in 6 months क्योंकि उन्होंने वो उसके मतलब डिफरेंट वो थे मॉड्यूल्स थे जो आपको कंप्लीट करने थे. एंड इट डिपेंडेड ऑन यू कि आप क्या चाहते हैं कि ये मॉड्यूल कंप्लीट करके आप ब्रेक लेना चाहते हैं एंड देन आपने अगला करना है और यू जस्ट कीप कंटिन्यूइंग. एंड आई केप्ट कंटिन्यूइंग बिकॉज आई वांटेड टू कंप्लीट इट इन वन गो. सही बात. तो मैंने वो कंप्लीट किया और उसमें ज़ाहिर प्रैक्टिकम होते हैं आपके. यू हैव टू कंप्लीट अ सर्टेन आवर्स ऑफ डूइंग योगा एंड देन फिर आप टीचर्स के साथ अटैच हो जाते हैं एंड देन दे लेट यू टीच देयर क्लास. सो यू हैव टू हैव अ सर्टेन आवर्स ऑफ दैट एज वेल. सो ये पूरा प्रोसेस एंड देयर वर अ लॉट ऑफ पीपल विद मी जो कि साल में उन्होंने कंप्लीट किया ब्रेक्स ले लेके एंड ऑल दैट. तो इट ऑल डिपेंड्स ऑन समटाइम्स योगा स्टूडियोज एंड योगा कॉलेजेस जो होते हैं वो आपको ऐसा प्रोग्राम देते हैं कि आप अपने पेस पे करें. अगर आप जल्दी करना चाहते हैं जल्दी करें. और कुछ ऐसे होते हैं जिनका सर्टेन टाइम होता है, आपको उसी हिसाब से चलना. तो आई हैड अ चॉइस टू तो कितने उसके बाद ये करती रही, तो कब तुम्हें लगा वो तो विद इन यहाँ तक कि इसमें जब मैं अपना कर रही थी कोर्स, इवन ड्यूरिंग दैट यू नो within 2 weeks I could see a huge difference because I was doing yoga every day. Every day. तो और 3 तो हम इंटेंस करते थे बिकॉज हम क्लासरूम में होते थे. तो यू नो इट वाज लाइक जैसे सैटरडे जो होता था वो फुल डे होता था एंड संडे जो होता था वो हाफ डे होता था. तो मतलब इट वाज इंटेंस फॉर अ पर्सन टू डू so much yoga. और फिर आपको during the week you had to go to different classes to complete all those practicum hours. तो कई दफा ये था कि एंड में जाके मैं 3 योगा क्लासेस में जाती थी to complete my hours. Wow. So in one day. So what's the जो similarities between yoga instructor और योगा आप करते हो and the chiropractor? The reason I ask, कि आपने बोला कि आपकी आपको गर्दन मूव करने में आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था when you were driving. अगर डॉक्टर बोला कि भाई ओके यू शुड गो टू chiropractor, लेकिन आप गए योगा के पास, तो इसमें क्या सेम है क्या अलग है? इसलिए कि आप उनका धंधा बंद कर रही हैं. तो एक्चुअली अगर आप कायरोप्रैक्टर के पास जाएं और फिजियो के पास जाएं तो वो भी आपको योगा पोस्चर्स बताएंगे उसके लिए एक्सरसाइज करने के लिए. तो आई थिंक सलमा नोज दैट बिकॉज अगर आपको कोई प्रॉब्लम है जैसे कि मुझे गर्दन में थी, the postures they were telling me to do, the physiotherapist were the same as I learned. तो एंड आई फील कि योगा थेरेपी आई नो कि अभी इतनी पॉपुलर नहीं हुई है, बट सून आई थिंक योगा थेरेपी वुड टेक प्रेसिडेंस ओवर फिजियो एंड ऑल बिकॉज वो लोग भी वही करते हैं. एज अ योगा इंस्ट्रक्टर आपको भी पूरी बॉडी की एनाटॉमी पढ़नी पड़ती है, ईच मसल, ईच जॉइंट एंड all those connections and everything. Okay. And physiotherapists and chiropractors do the same thing as well. Right. Maybe they do it in more detail. Yeah. And maybe we don't.
بٹ دا تھنگ از کہ ہم بھی وہ پوری انیٹمی پڑھتے ہیں Yeah. اینڈ وی آر سپوز ٹو نو آل دیٹ. اس لیے جو مینٹلی جو آپ جو ویڈیو پہ دیکھتے ہو پکچرز دیکھتے ہو کہ یو آر سٹنگ ایٹ دا بیچ, جو بھی آپ کا بیک گراؤنڈ ہے اور آپ کی آنکھیں بند ہے, یا لائک یو آر میڈیٹیٹنگ, لائک یو آر میڈیٹیٹنگ, لیکن آپ نے جو بولا اٹ واز ڈفرنٹ دین. Yeah. تو آپ اٹ از پاسبل کہ آپ جو یوگا ایز اے یوگا انسٹرکٹر یو کین گیٹ اٹ فکسڈ, یس. رائٹ ہے. واو. اور بلکہ ایز اے یوگا انسٹرکٹر جب آپ کی کلاس میں لوگ آتے ہیں, جو ریگولرز ہوتے ہیں ان کا تو آپ کو پتا ہوتا ہے, بٹ سپوزنگ کہ آئی ایم اسٹارٹنگ اے نیو کلاس اینڈ آئی ہیو دیز 6-7 individuals that have come to my class. تو میں ایک ایک کے پاس جاؤں گی اور ان سے پوچھوں گی کہ آپ کو کوئی انجری, کوئی پرابلم فزیکل جوائنٹ کی یا کسی چیز کی تو نہیں ہے. بیکاز جب میں اپنی کلاس کرا رہی ہوں تو مجھے اپنے دماغ میں یہ رکھنا ہے کہ فلاں کو یہ پرابلم ہے, Right. تو ان کو مجھے جب میں یہ پوسچر کراؤں گی تو دیٹ ول بی اے اسٹرین آن دیٹ پرسن. Right. تو مجھے اس کی ماڈیفکیشن دینی ہے آپ کو کہ آپ یہ نہیں کریں گے, آپ اس یہ طرح کریں گے. اوکے, So this is how we treat and heal those problems. نائس. سو آلویز جیسے کہ اب ہم کر رہے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں تو الگ بات ہوتی ہے, جب خود کرو تو الگ بات ہوتی ہے. پھر اس کے بعد یہ یوگا از آلویز ہیو ٹو بی اکمپنیڈ بائی میڈیٹیشن, کہ یوگا اینڈ could be done and then don't do meditation, کوئی دونوں کا بہت زیادہ کنیکشن ہے. So usually اور کئی لوگ نہیں بھی کرتے, جیسے آپ یوگا اسٹوڈیو میں جائیں گے تو کئی لوگوں کو ہوتا ہے کہ ان کو جانا ہے, ایک سرٹن ٹائم پہ نکل کے جانا ہے, تو وہ میڈیٹیشن سے پہلے ہی چلے جاتے ہیں. بیکاز اینڈ آل yoga studios and yoga instructors might not lead you into that meditation. وہ آپ کو صرف کہیں گے کہ آپ اس طرح لیٹ جائیں, آنکھیں بند کر لیں, اور آپ کے جیسے آپ کو بولسٹر دے دیا کہ بھی اگر چاہیے تو آپ اپنے نیز کے نیچے رکھ لیں, آئیز کے اوپر کچھ رکھ لیں, وٹ ایور بلینکٹ لے لیں, اینڈ دین دے ول جسٹ ہیو یو لائی ڈاؤن کوائٹلی فار اے فیو منٹس. Okay, to relax yourself. To relax your body. But what about meditation then? Why is So it this important? is a form of meditation. Okay. Even if you are lying silently for a few minutes, Yeah, that will relax your body. صحیح ہے. بٹ جیسے ہم اور ڈفرینٹ میڈیٹیشنز کراتے ہیں, ٹرانسینڈینٹل میڈیٹیشنز ہیں اور ڈفرینٹ قسم کی میڈیٹیشنز ہیں. یوگا نیدرا میری فیوریٹ ہے بیکاز آئی فیل کہ وہ سب سے زیادہ آپ کو ریلیکس کرتی ہے, اینڈ اٹ ہیز اے اسپیسیفک بلٹ ان تھنگ ان اٹ, جس میں وہ آپ کے انکانشیس کو it helps it release all the tension without even realizing that that's what you are doing. Okay. So But you don't have to have you don't meditation. have to have meditation, Okay. but meditation is very good for Good you. for you. Very good. Very good for you because it helps you. For example, I think ہم آج ہی بات کر رہے تھے کہ مجھے اتنا مائگرین ہوتا تھا, بٹ جب میں نے اپنی میڈیٹیشن ریگولرلی شروع کی تو مجھے وہ مائگرین ہونا بند ہو گیا. اور یہاں پہ کیلگری میں تو بہت سے لوگوں کو ہوتا ہے اس کی وجہ سے, شنوک ونڈ سے اینڈ آل دیٹ. اور ایگزیکٹلی, اور مجھے بھی میری ڈاکٹر نے یہی کہا تھا کہ یہ تم لوگ یوز ٹو نہیں ہو, تو یہ تمہیں شنوک ونڈ سے اور اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. تم نوٹس کیا کرو کہ جب تمہیں ہوتا ہے تو کیا ہو رہا ہوتا ہے, پریشر کلائمیٹ کا اس پہ. اینڈ آئی ریئلائز کہ یس یہ مجھے اس سے ہوتا ہے. پھر مجھے دوسرا یہ ہوتا تھا کہ جیسے ہی موسم ٹھنڈا ہونا شروع ہوتا ہے اور گرے ہونا شروع ہو جاتا ہے, اٹ وازنٹ ویری سنی, تو مجھے تب بھی مائگرین بہت زیادہ ہوتا تھا. بٹ بیکاز آف دیٹ میڈیٹیشن مجھے بالکل وہ مائگرین ہونا بند ہو گیا. That's amazing. آئی کوڈ سلیپ مچ بیٹر. Wow, کیا بات ہے. تو جو ہے کتنے قسم کے یوگاز ہوتے ہیں, بیکاز I'm just reading few things here, جیسے پاور یوگا ہو گیا, سو واٹ اس میں کیا کیا فرق ہے؟ اوکے, سو پاور یوگا تو یہ ہے کہ وہ بہت انٹینس پوسچرز کرتے ہیں اور تیز تیز کرتے ہیں. سو کئی دفعہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ یوگا کرتے ہیں تو اس میں کارڈیو نہیں ہوتا. A lot of people tell me کہ I don't like yoga because اس میں کارڈیو نہیں ہوتا. تو میں اس کی بھی آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں کہ میں اپنے کام پہ یوگا کی کلاس کراتی تھی ریگولرلی کووڈ سے پہلے. تو اس میں مطلب میرے ایک کولیگ تھے جو آتے تھے یوگا کرنے کے لیے, اینڈ ہی واز دا فٹیسٹ پرسن
you can have. Okay. Matlab, he didn't drink, he didn't smoke, he would cycle, bicycle to work, winter or summer. Oh. He had hardly any fat on his body. واہ. اور نیچرلی ایک بندہ جو اتنا فٹ ہے Fit ہے. وہ آپ اس کو دیکھتے ہیں اینڈ یو آر لائک یو نو دس از دا فٹسٹ پرسن اینڈ ہی کین ڈو اینی تھنگ. تو کئی دفعہ ایک دن ایسا ہوا کہ باقی جو ہماری کلاس کے لوگ تھے وہ نہیں آ سک رہے تھے کلاس میں, تو ہی واز دا اونلی پرسن ہو کیم. تو ہی سیڈ کہ یو نو وی ڈونٹ ہیو ٹو ڈو دیٹ, بٹ آئی سیڈ کہ نہیں, جہاں ہم دونوں یہاں ہیں ویل ڈو دا کلاس. تو اینڈ آئی سیڈ کہ یو نو سنس اٹس اونلی یو اینڈ آئی ڈونٹ ہیو ٹو تھنک اباؤٹ ادر پیپل, کیونکہ نیچرلی اگر کوئی اس لیول تک نہیں جا سکتا تو مجھے اپنی کلاس اس کے حساب سے ماڈیفائی کرنی پڑتی ہے ٹو کیپ اٹ ٹو دیئر لیول ایز ویل. تو کیا کہتے ہیں, تو میں نے اس کے ساتھ پھر میں نے یوگا اس طرح کیا جیسے کہ یو نو میں خود پورے اس پہ کر سکتی تھی. اینڈ دین اینڈ ہی مینشنڈ دا سیم تھنگ ٹو می کہ کارڈیو. میں نے کہا یو وانٹ کارڈیو, لیٹس ڈو کارڈیو. تو ہم نے فلو کیا. اینڈ وین یو ڈو فلو میں یہ ہوتا ہے کہ آپ رکتے نہیں ہیں, ورنہ تو ہم تو رک کے کرتے ہیں, ہم لوگ رک کے کرتے ہیں ابھی. تو اٹ آل ڈیپینڈز آن دا لیول آف یور اسٹوڈینٹس. تو دین وی ڈڈ دا فلو اینڈ وی ڈڈ دا فلو ریئلی فاسٹ. And after a few ups and downs, he was like, oh my God, I never thought you could do cardio in yoga. So I was like, yes, yoga کا فائدہ یہ ہے کہ آپ اس کو جس پیس پہ کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. If you want cardio, you get cardio. If you don't want cardio, you will not get cardio. So I think overall ایک بہت ہی اچھی ایکسرسائز ہے یوگا, because it helps in every way. Nice. So soon I know we will come to that stage کہ میں بھی فلو یوگا کرنا شروع کر دوں. بالکل, کیونکہ میں ریگولر ایکسرسائز تو کرتی ہوں, لیکن ناؤ بیکاز یوگا ول آلسو now help me, because doing yoga plus my daily exercises, I think بالکل actually you will feel کہ after doing yoga for a while جو تم ریگولر ایکسرسائزز کرتی ہو وہ بھی تمہارے لیے ایزی ہو جائیں گی. Right. Yeah, so right. Yeah, wow. So yeah, you are listening to Salon Namaste Kelgi. ہماری جو گیسٹ ہے آج کی جو ہے سمرنا فاروقی, جو کہ یوگا انسٹرکٹر ہیں. we'll take a break, اور بریک کے بعد ملتے ہیں. جانا کہ نہیں آپ کو. You are listening and watching Salon Namaste Kelgi on Punjabi National Radio 94.7 FM. کچھ رہندیا انشورنس دی بہت اہمیت ہے. کسی بھی طرح دی انشورنس لئی پنجاب انشورنس دے ریجنل مینیجر ہرپندر سدھو نال اج ہی سمپرک کرو. سپر ویزا, لائف انشورنس, مارگیج انشورنس, RESP دیاں ودیاں سیواواں لئی پچھلے لمبے عرصے تو کیلگری وچ جانیا پہچانیا نام ہے ہرپندر سدھو. اے انشورنس لئی نامور کمپنیاں نال کام کردے ہن. ہور جانکاری لئی پنجاب انشورنس دے ہرپندر سدھو نال 403 404 3500 تے سمپرک کرو. انہاں دا گھر کتنا ہی سونا ہے نا. پھر سیلفی دا بندی ہے. آجو بھائی سارے سیلفی لینے ہیں. او مائی گاڈ, انہاں دے کچن کیبنٹ سب تو ودیا سیلفی دا گھر دی سب تو پیاری جگہ تے بندی ہے. تے او ہے انہاں دے کچن کیبنٹ. جے تسی بھی HMP کسٹم کیبنٹ دی پال سیکھو تو کام کراؤں گے تا تواڈے مہمان بھی تواڈے کچن دے گن گاؤں گے. کچن کیبنٹ تو علاوہ ایک گھر دی فل رینوویشن, کمرشل انٹیریئر بلڈنگ کنسٹرکشن, ڈیک تے مل ورک دا کام بھی کر دینے. انہاں دا پتہ ہے 2316 بے نمبر 11 ستائی ایونیو نارتھ ایسٹ کیلگری. پال سیکھوں دا فون نمبر ہے 403 701 4947 403 701 4947 یا 403 829 5000 403 829 5000. ਸਾਡਾ ਪਟੋਲਾ ਤੇ ਸਾਥੋਂ ਹੀ ਓਲਾ. ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਈ ਜੀ ਜਤਿੰਦਰ ਚੀਮਾ ਜੀ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਵਿਚੋਲਾ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਓਲਾ. ਜੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਘਰ ਦੀ ਪਾਲ ਵਿੱਚ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਕਸਵੈਲ ਸੈਂਟਰਲ ਰਿਐਲਿਟੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਜਤਿੰਦਰ ਚੀਮਾ ਜੀ ਦਿਵਾਣਗੇ ਕੈਲਗਰੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦਾ ਘਰ. Unit 4 2235 30 Avenue North East Calgary. Call 403 629 3577 403 629 3577. ਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਵਿਆਹ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ. ਸੂਟ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਮੰਗਵਾ ਲਏ, ਪਰ ਜਿਊਲਰੀ ਦਾ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਉਹ ਤੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲੈ, ਜਿਊਲਰੀ ਵਾਸਤੇ ਵਿਜੇ ਜਿਊਲਰਸ ਹੈਗੇ ਆ ਨਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਭਰੋਸੇਮੰਦ ਤੇ ਸਟੀਕ ਨਾਮ ਚੰਗੀ ਜਿਊਲਰੀ ਲਈ. ਵਿਜੇ ਜਿਊਲਰਸ 골ਡ ਅਤੇ ਡਾਇਮੰਡ ਜਿਊਲਰੀ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੋ. ਸਿਟੀਸਕੇਪ ਲੈਂਡਿੰਗ 5126 4310 104th Avenue North East Calgary. Call 403 899 2121 403 899 2121 या visit vjjewelers.ca.
ਉਹ ਗੱਡੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਰੋਡ ਤੇ ਮੱਖਣ ਵਾਂਗ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੇ ਬਿਗ ਰਿਗ ਟਾਇਰਸ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਟਾਇਰਸ ਪਵਾਏ ਨੇ। ਬਿਗ ਰਿਗ ਟਾਇਰਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਟਾਇਰਸ ਦੀ ਹਿਊਜ ਰੇਂਜ, ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ, ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ, ਅਰਥ ਮੂਵਰ, ਐਗਰੀਕਲਚਰ, ਟਾਇਰ ਮਾਊਂਟਿੰਗ ਐਂਡ ਬੈਲੈਂਸਿੰਗ, ਪਿਕਅਪ ਅਤੇ ਡਿਲੀਵਰੀ, ਟਰੱਕ ਐਂਡ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੀ ਅਲਾਈਨਮੈਂਟ ਅਤੇ 24/7 ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਰੋਡ ਸਾਈਡ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਕਾਲ 8009770010 800-977-0010 ਬਿਗ। जी हाँ, वेलकम बैक टू सलाम नमस्ते ख्याल की ऑन पंजाबी नेशनल रेडियो 94.7 FM। हमें जो है नताशा भी देख रही फ्रॉम न्यूयॉर्क, शहजाद तुबानी देख रहे फ्रॉम टोरंटो, एंड ऑफ कोर्स सोनिया इज देयर एज वेल। सोनिया, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग फ्रॉम ह्यूस्टन। तो यहाँ पे जो है समरण जी, आपके लिए जो सवाल आया एक, कैन यू शेयर सम ऑफ द ब्रीथिंग टेक्निक्स एज मोस्ट ऑफ द गुरुज इन म्यूजिक recommend to do yoga exercises? Is from Shehzad. So योगा में बहुत सी टेक्निक्स होती हैं, जैसे कि एक हम करते हैं और उसमें वो हम ओम के साथ करते हैं। Okay, what is Om? So Om actually means जैसे हम कहते हैं ना universe, it is the entire universe. Okay. It is everything that you see around you. Okay. So ओम के साथ हम ये करते हैं कि जब हम स्टार्ट करते हैं ओम, तो मैं आपको करके दिखाती हूँ। जैसे कि हम उसको एक सांस में बोलते हैं और उसको बोलते चले जाते हैं जब तक हमारा सांस रुक नहीं जाता। Okay. So this is a very, एक तो आपकी लंग कैपेसिटी बढ़ती है इससे, Right. और also it relaxes you, Right. because that sound is of a frequency that relaxes your brain. So it's something like this. So हम start करते हैं जैसे कि आपने सांस ले लिया पहले, and then अच्छी तरह से लंबा सांस ले लिया, मतलब रेगुलर जैसे आप नेचुरली ब्रीथ करते हैं, सांस ले लिया and then you go ओ, and then you start again. Okay. जितनी देर भी इसको, जितनी देर भी आप इसको लंबा खींच सकते हैं उतनी देर, और आप मतलब करते रहते हैं इसको थोड़ी देर तो तक। जितना ज्यादा सांस आप लेंगे लंबा, उतना ज्यादा आप वी कैन डू दैट। एग्जैक्टली। तो ये जो हाई नोट के लिए अच्छा है, फिर तो अगर हाई नोट लेते हैं म्यूजिक में, आई गेस सो, आई थिंक दैट्स व्हाट इट इज, राइट? गुरुज इसीलिए बोलते हैं, राइट? बिल्कुल सही है। वाओ। तो और मतलब बहुत सी इसमें टेक्निक्स होती है, और ये स्पेशली ओम वाली टेक्निक के बारे में आपको बताऊं कि मैं स्पेशल नीड्स बच्चों के साथ काम कर चुकी हूँ फॉर 14 years। तो वहाँ पे भी जब बच्चे बहुत ज्यादा एस्केलेट हो जाते थे, तो हम उनको सिखाते हैं बी ब्रीदिंग के नाम से। क्या? बी ब्रेथ, जैसे कि हनी बी करती है ना, तो उसकी आवाज तो उनको हम सिखाते हैं कि आप अपने कान बंद करें और करें बच्चे तो खैर जाहिर है इतनी देर नहीं कर सकते, लेकिन और इसमें फायदा ये होता है कि हम योगा में ब्रीदिंग इस तरह कराते हैं विच इज रिलैक्सिंग फॉर योर बॉडी, इज कि आप सांस, जैसे अगर आपने सांस अंदर लिया है तो आप उसे काउंट करें कि इनहेल अगर आप करें 1 2 3 4, कब तक रोक सकते हैं? फिर आप रोकें उसे, एंड देन यू गो 1 2 3 4 5 6, जितना लंबा आप एक्सहेल करेंगे उतना आपके लिए अच्छा फायदा है। तो ये डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं। फिर एक और टेक्निक होती है जिसमें आप सिर्फ एक्सहेल करते हैं, वो मैं आपको अभी नहीं दिखाऊंगी बिकॉज उसके लिए थोड़ा सा ठीक है करना पड़ता है। तो ऑल यू डू इज जस्ट वरी अबाउट एक्सहेलिंग थ्रू योर नोज फोर्सफुली, वो जो करते हैं एग्जैक्टली। और वो क्यों करते हैं? अच्छा, ये अब मेरी इंडिया से एक मेरे मियाँ की नी साइन थी, तो एवरीबडी उनको बहुत ज्यादा सबने हेल्प करी, ये करा, कहेंगे देखें मैं तो इतना सबके लिए कुछ ज्यादा नहीं कर सकती, लेकिन मेरे पास ये कुछ योगा एंड कुछ ब्रीथिंग की एक्सरसाइजेज हैं, वो आप करें। तो वो मुझे अभी आज तक सही तरह पता नहीं है कि ये लोग यूं करते हैं फिर यूं करते हैं फिर ये इसका क्या वो होता है बेनिफिट?
وہ ون نوسٹرل بریدنگ ہوتی ہاں اس کا کیا مطلب ہے. تو کیوں؟ ایک تو سب سے پہلا جو میں آپ کو اس کا وہ بتاؤں, آپ کے سائنسز بالکل کلیئر ہو جاتے ہیں. بالکل. اگر آپ جیسے ہوتا ہے نا رات کو ہم اور کیا کہتے ہیں, میرے ابا اکثر کہا کرتے تھے جب ہم چھوٹے تھے کہ اگر آپ کا ایک نوسٹرل بند ہے اور آپ تو آپ اس کے اپوزٹ سائڈ پہ منہ کر کے سوئیں. جب یہ نوسٹرل اوپر آ جائے گا تو آٹومیٹکلی آپ اس سے زیادہ بریتھ کریں گے اور وہ کھل جائے گا. تو سو دس از اے ٹیکنیک. اور اس سے نہ صرف یہ کہ آپ کے سائنسز کلیئر ہوتے ہیں, اس سے آپ کا برین جو ہے وہ ریلیکس ہو جاتا ہے. That's why you do. ایک بند کرتے ہیں, ایک کھولتے ہیں, پھر دوسرے سے اندر لیتے ہیں, پھر دوسرے کو کھولتے ہیں, اینڈ دین اسی طرح آپ اس کو کرتے رہتے ہیں. سو اس کو ایسے سوچو جیسے کہ ہاں وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کو سائنسز کی پرابلم ہے تو آپ وہ کیا ہوتی ہے وہ جو نیٹی پاٹ. سو دس از لائک دا افیکٹ آف نیٹی پاٹ. But you don't need anything else to do it. You just breathe by closing one nostril, opening. Yeah. So inhale یہاں سے کیا, بند کیا, اس سے ایکسہیل کیا, پھر اس کو پھر اس سے انہیل کیا اور اس کو کھولا. واو. تو alternate nostril breathing کہلاتی ہے یہ. And this helps you. This helps you. تو لاسٹ پچھلے 2 سال جو تھے ہمارے, جو اپنا پینڈیمک میں تھے, اور پیپل آر دیر سو مینی کوشچن اور جو ہے ٹاک اباؤٹ دا مینٹل ہیلتھ ناؤ, تو یوگا کس طرح ہیلپ کر سکتا ہے اس میں؟ سو لائک آئی سیڈ, ایک تو یوگا جیسے جب آپ فزیکلی یوگا کرتے ہیں تو دیٹ اسٹریچنگ از گڈ فار یو, کیونکہ آپ کی ایک ایک مسل جو ہے اس میں کام کری ہوتی ہے, ٹون اپ ہوتی ہے, اور وہ بہت آہستہ آہستہ ہوتی ہے. ایوری بڈی کین ڈو یوگا. ایک سب سے خاص بات یہ ہم یوگا کلاسز میں اپنی جو بہت ایمفسائز کرتے ہیں اس کے اوپر کہ یوگا, جیسے ہم شروع میں بات کر رہے تھے کہ یوگا جیسے لائف کی جرنی ہر ایک کی اپنی اپنی ہے, یوگا میں بھی ہر ایک اپنی اپنی ایک جگہ پہ, ٹھیک ہے نا. اگر کوئی اور یہاں تک کر سکتا ہے اس کو, تو شاید میں وہاں تک نہیں کر سکتی, ابھی میں اس اسٹیج پہ نہیں پہنچی. اگر سلما کہیں تک کر سکتی ہیں تو شاید کوئی اور اس کو اسٹیج تک نہیں کر سکتا, بیکاز ہماری ہر ایک کی باڈی یونیک ہے, ہر ایک کی باڈی کا میک اپ یونیک ہے. یو نو, آپ کی کچھ چیزیں جو ہیں وہ ایک طرح کی ہیں, میری کچھ چیزیں جو ہیں وہ ڈفرینٹ طرح کی ہیں. سو یو نو, اگر میں جیسے اگر میں ہاتھ سیدھے کروں تو میرے یہاں سے وہ ہوتا ہے کہ میرے بازو سیدھے نہیں ہوں گے, آپ کو نظر آئے گا کہ یو نو یہ تھوڑا سا اوپر سے یہ ٹیڑھا ہے یا کچھ. کسی اور کے ایسے نہیں ہے, کسی اور کو یوں سیدھے بازو کرے گا, اس کے بازو بالکل سیدھے ہوں گے. سو ہماری باڈی کا میک اپ ڈفرینٹ ہے بالکل. اور جب ہم وہ کرتے ہیں تو آپ کو پتا ہے ایکسرسائز جب بھی آپ کریں گے یو ول فیل مطلب وہ کہتے ہیں نا کہ آپ ریفریشڈ فیل کرتے ہیں. اور یوگا میں اسپیسیفکلی میڈیٹیشن کا بہت بڑا پارٹ ہوتا ہے. تو اٹ آل ڈپینڈس کہ آپ اس کو کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے, بٹ میڈیٹیشن از سم تھنگ جو کہ وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو یہ آپ کو ایکسرسائزز یوگا کی جو ہیں وہ فزیکلی آپ کو لے کے آتی ہیں, اور جو میڈیٹیشن آپ اس کے ساتھ ساتھ کرتے ہیں, اینڈ اسپیشلی جو آپ بریدنگ کرتے ہیں, بیکاز آل یور پوسچرز آر کنیکٹڈ ٹو یور بریتھ. اور ہم یوگا میں کہتے ہیں کہ آپ جب اپنے بریتھ سے کنیکٹ کرتے ہیں تو آپ اپنی سول سے کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو اٹ ہارمونائزز یور ہول سسٹم, یور ہول بینگ. So that's why it is beneficial for the mental health. For mental health. Right, yeah, because I think so jab you were working with disabled, mentally disabled children, special kids, so was yoga and this meditation was a part of it, or you could? Yes. Yeah, it was. ہماری کیونکہ نیچرلی اب یوگا کے بینیفٹس کا سب کو پتہ ہے, اینڈ آف کورس مائی کولیگز نیو کہ میں یوگا انسٹرکٹر ہوں اینڈ میڈیٹیشن. تو وی ہیڈ ہماری کلاس میں ضرور ایوری ڈے وی یوز ٹو ہیو اے یوگا. یوگا کا ہمارا ایک وہ ہوتا تھا, جیسے ہم نے 30 منٹس یوگا کرنا ہے اینڈ دین وی وڈ ہیو, سو یہ اسپیشل بریدنگ ٹیکنیکس جو ہیں وہ ہم ضرور کراتے تھے, بیکاز
جو اسپیشل نیڈز بچے ہوتے ہیں, اسپیشلی جن کے ساتھ میں کام کرتی تھی, کتنے سال چلڈرن ود آٹزم. سو ہماری کلاس روم میں ایج لمٹ نہیں ہوتی. اچھا. سو دے کین بی فرام کنڈر گارڈن ٹو گریڈ 6. ٹو گریڈ 6. تو مطلب ڈفرینٹ ایج پہ ہوتے ہیں, لیکن وہ ایک ہی ساتھ ہوتے ہیں. ان کی جو اسکل لیول پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم انہیں کیسے گروپ کریں. تو دس واز اے ڈیلی پارٹ آف روٹین. تو یہ دونوں ایک ساتھ ہو سکتے ہیں اسٹارٹ, اور یو ہیو ٹو گو ون بائی ون, اور مے بی آفٹر اے وائل یو اسٹارٹ میڈیٹیشن, اور دونوں ایک ساتھ ہو سکتے ہیں. بالکل ہو سکتے ہیں. ہم کر رہے ہیں دونوں. ہر یوگا کی کلاس کے بعد وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ چپ کر کے لیٹ جائیں. بٹ آف کورس جیسے ہماری گائیڈیڈ میڈیٹیشن ہے تو اس میں آپ لوگوں کو گائیڈ کرتی ہوں. دیٹ از ڈفرنٹ, کیونکہ وہ پھر دیر کی ہوتی ہے. تو لیکن یس آپ دونوں ساتھ کرتے ہیں. تو دونوں ساتھ سکتے ہیں. اور ویسے بھی جب آپ اپنے پوسچرز کو اپنی بریتھ سے کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے سانس لینا ہے تو اوپر آنا ہے, آپ نے جھکنا ہے تو سانس باہر نکالنا ہے, تو وہ بھی اٹ از اے فارم آف میڈیٹیشن. بیکاز آپ میڈیٹیشن کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ کے برین میں جو اتنی چیزیں چل رہی ہیں ان کو آپ تھوڑی دیر کے لیے دور کر دیں. It is to make all those thoughts quiet. So we should do it night time or early morning? You can do yoga any time. Any time, eh? Any time of the day. So is there any کہ کھانا زیادہ مت کھاؤ تاکہ آپ پھر یوگا کرو گے تو آپ کے لیے ذرا سا فیل ہوگا آپ کے کتنا جھک رہے ہیں, تو کتنی دیر پہلے یوگا سے پہلے کھانا چاہیے اور کتنی دیر بعد؟ اٹس ناٹ جسٹ یوگا, آئی وڈ سے کہ ہر ایکسرسائز سے پہلے کم سے کم 2 گھنٹے کا آپ کو گیپ ہونا چاہیے کہ آپ نے اگر ہیوی میل نہ کھائیں. ہاں ہیوی میل, اگر چھوٹا سا اسنیک آپ نے کوئی کرنا ہے کیونکہ کئی لوگ چکن ٹکے وغیرہ سب کھاتے ہیں روز کے. ہم بعد میں کھاتے ہیں. جیسے ہوتا ہے نا کہ کئی لوگوں کو ہوتی ہے جیسے بلڈ شوگر کی پرابلم ہوتی ہے, وہ خالی پیٹ پہ نہیں ایکسرسائز کر سکتے تو وہ چھوٹا موٹا اسنیک کر سکتے ہیں. اور چاہے آپ نے چائے پینی ہے یا وہ کوئی ڈرنک لینی, فلوئڈز آر فائن. بٹ اگر آپ کو کچھ کھانا ہے تو بس لائٹ سا اسنیک, بٹ ناٹ اے ہیوی میل. ہیوی میل سے کم 2 گھنٹے کے بعد آپ یوگا کریں. That's good to know. Yeah, this is like lots of things, تو میرا ایک اور کوشچن تھا کہ جیسے کہ آپ نے کہا کہ it can be done at any age. تو سب سے زیادہ اگر میں پوچھوں ایز اے یوگا انسٹرکٹر تم سے, تو ایک نارمل ہیومن بینگ ہے, ینگ ہے, اولڈ ہے, جو بھی ہے, تو تم اس کو کیا ایڈوائز کرو گی کہ تم یوگا شروع کر دو؟ اگر واٹ ایج اس کی ہونی چاہیے؟ اسپیشل نیڈز اور اسپیشل تو کیسز ہوتے ہیں, بٹ واٹ وڈ یو سجیسٹ؟ سو اب تو ٹرینڈ یہ ہے کہ مدرز اینڈ بیبیز بھی ساتھ یوگا کرتے ہیں. سو دا سونر یو اسٹارٹ دا بیٹر فار یو, بیکاز آپ کے جوائنٹس چلتے رہتے ہیں. ینگ ایج میں تو دیکھو نا ہم فلیکسیبل ہوتے ہیں, وی کین ڈو اینی تھنگ, وی کین ڈو کارٹ ویلز. بٹ اور مطلب اگر یوگا کریں اور ایکچولی اس سے مجھے ایک دم خیال آیا, سوری میں تھوڑا سا آف ٹاپک جا رہی ہوں, کہ سم ٹائمز پیپل رننگ کرتے ہیں, بندوں کو بڑا شوق ہوتا ہے ویٹ لفٹنگ کرنے کا, وہ جم جائیں گے, باڈی بنائیں گے, سب کچھ کریں, بٹ اف یو آسک دیم ٹو اسٹریچ یور باڈیز ان یوگا, وہ نہیں کر سکتے, بیکاز انہوں نے اپنی مسلس کو اسٹریچ نہیں کیا. وہ سب تو وہ کر لیتے ہیں ٹو گین مسل میس اینڈ آل دیٹ, بٹ وہ اسٹریچ نہیں کرتے. سو اسٹریچنگ اینڈ ناؤ اے ڈیز یہ بڑا ٹرینڈ ہے, اینڈ پیپل آر لرننگ کہ آپ اپنی مسلس کو اسٹریچ کریں, تو دیٹ از مچ ہیلدیئر فار یو. سو ایون رنرز جو ہیں وہ اب یوگا کرتے ہیں, وہ بینیفٹ کرتے ہیں یوگا سے. اب جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میرا کولیگ جو تھا وہ زبردست سائیکلسٹ تھا, اور اینڈ ہی بینیفٹڈ بیکاز ہی کوڈ ناؤ اسٹریچ ہز, کیونکہ بائیسیکلنگ جو بہت زیادہ کرتے ہیں ان کے ہپس بڑے ٹائٹ ہو جاتے ہیں, ان کے لیگ کے مسلس جو ہیں وہ کافی ٹائٹ ہو جاتے ہیں. ٹو اسٹریچ دیم
So it helps because फिर वो पेनफुल नहीं होते हैं, Right, they can do anything they want. कई दफा ये होता है कि आप कोई एक्सरसाइज जो आपने जमाने से नहीं की या आपने एक्सरसाइज ही नहीं की और कोई आप नई एक्सरसाइज शुरू करते हैं तो नेक्स्ट डे यू फील दैट, राइट, Yes. यू आर फीलिंग इट इन योर मसल्स, Yes. ओह माय गॉड आई शुडंट हैव डन दैट. Yeah. बट अगर आप रेगुलरली योगा करते हैं तो तो फिर आप नहीं कोई होगा. नई चीज स्टार्ट कर लें, आपको कभी फील नहीं होगा कि वो मुझे ये लम्स बन गए हैं, यू नो, Yeah, मुझे पेनफुल हो गया. yeah, it happens all the time. Yes. Yeah. That's right. कोई और क्वेश्चन तो नहीं है? Yeah, so you know there are जो है अपना लोग जो ऑफिस में काम करते हैं, of course in office like they give you extra 15 minutes 20 minutes in the lunch break, yeah, go exercise, walk around. But अगर कोई ऑफिस बिल्डिंग में काम कर रहा है, what do you suggest कि उसको क्या करना चाहिए? Like for let's say 15 minutes Yes. exercises, yoga, what they can do? सबसे पहली चीज जो है, जो ऑफिस में काम कर रहे होते हैं, स्पेशली जो अपने डेस्क पे बैठे होते हैं, लैपटॉप्स के, कंप्यूटर्स के सामने होते हैं, उनकी सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है उनकी अपर बॉडी. ठीक है. बिकॉज आपका पोस्चर खराब हो जाता है कॉन्स्टेंटली ये कर Right. करके. एंड देन वंस आपकी नेक जो है उसमें जब आप यूं करते Yeah, रहेंगे, yeah. सो यू नो आपकी बॉडी जो है वो अडेप्ट करती है. जो आपकी हैबिट्स होती हैं उसमें आपकी बॉडी अडेप्ट करती रहती है, तो आपकी अलाइनमेंट खराब होती है उससे. ठीक है. Yeah. तो सबसे अच्छी चीज ये है कि मैं आपको यहाँ पे करके दिखाती हूँ कि आप जिस भी कुर्सी पे बैठे हैं, डजंट मैटर, ठीक है. तो आप उसके बिल्कुल एज पे आके बैठ जाएं ठीक है. और आप पाँव ऐसे फ्लैट नीचे रखेंगे और आपके नीज और एंकल्स जो हैं वो अलाइंड होने चाहिए. आपके नीज जो हैं शुड बी राइट ऑन टॉप ऑफ योर एंकल्स. ठीक है. तो सबसे पहले आप बैठ के और आप अपने आप का पोस्चर ठीक करें कि आपने ऐसे करना है. आप अपने आप को ऐसे खींचें जैसे कि मैंने अपनी स्पाइन ऊपर खींच दी. एंड देन अपनी आपकी नेक जो है वो आपकी बिल्कुल या आपके नी से या आपके फ्लोर से पैरेलल होनी चाहिए. ठीक है. एंड देन यू ओपन योर चेस्ट. चाहे आप हाथ अपने यहाँ रख रहे हैं, अगर आप अपनी एल्बोज बिल्कुल अपने यहाँ नीचे रखेंगे अपने शोल्डर्स के, तो ऑटोमेटिकली आपका चेस्ट खुल जाता है. शोल्डर्स आर चलो जलाल शुरू हो जाओ. Yeah, ठीक है. Learning, yeah. एंड देन और आप इस तरह बैठे एंड देन ऑल यू डू इज फोकस ऑन योर ब्रेथ. और आप देखें कि आप कितनी देर इसको रोक सकते हैं. नॉट योर ब्रेथ बट आप ये पोस्चर कितनी देर रोक सकते हैं. इस तरह straight बिकॉज जब हमें यूं आदत होती है तो ये खोलना बहुत मुश्किल होता है. Yeah. और उसका एक और वो भी है कि आप अपने हाथ अपने पाम्स जोड़ के अपने थम्स जो हैं वो अपने चेस्ट की तरफ कर लें. और देन आप अपना चेस्ट उसकी तरफ, अपने थम्स की तरफ अगर आप ऊपर लेकर आएंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी बॉडी जो है वो खुल जाएगी. ऑल यू हैव टू डू इज ब्रिंग योर चेस्ट टुवर्ड्स योर थम्स एंड आपको फील होगा कि आपकी बॉडी एकदम खुल रही. Yeah. आपके शोल्डर ब्लेड, आप अपने ये एल्बोज पीछे लेकर जाएंगे, आपके शोल्डर ब्लेड्स ऐसे होने चाहिए जैसे कि आपकी स्पाइन को मसाज करने हैं वो. तो दिस इज अ पोस्चर जो कि आप फॉलो कर सकते हैं. Yeah. You know, like on the same note, sorry to interrupt you, जो इसलिए जो हमारे लिसनर्स जो है, सुनने वाले देखने वाले, उसमें बहुत से जो है टैक्सी ड्राइवर्स हैं, बस ड्राइवर्स हैं, उबर ड्राइवर्स हैं, they are sitting for 10-12 hours. Yes. उनके लिए क्या आपके साथ सेम थिंग? उनके लिए तो क्योंकि वो बैठे हुए हैं. Right. और ये मतलब मैं दूसरों के लिए भी कहूंगी. Yeah. कि जो हम जैसे हम खड़े होके करते हैं, सो आप बिल्कुल सीधे खड़े हो जाएं. Right. और मैं आपको इसलिए ज्यादा पॉइंटर्स दूंगी अलाइनमेंट के क्योंकि मैंने आयंगर योगा में ट्रेन किया है. एंड आयंगर योगा इज वेरी, हाउ डू यू स्पेल इट? इट्स IYENGAR. Iyengar. So BKS Iyengar was a yoga guru. Hello. Iyengar. तो उसमें ये है कि आप अपने पाँव बिल्कुल मतलब चाहे आप हिप विड्थ अपार्ट रखें चाहे करीब रखें, बट द इम्पोर्टेंट थिंग इज कि आपके जो आउटर एजेस हैं ऑफ योर फीट शुड बी पैरेलल टू ईच अदर. Okay. तो इससे ये होता है कि जब आप कुछ भी करते हैं तो उसमें ये होता है कि आपकी वो आपकी मतलब आप अपने आप को हर्ट नहीं करेंगे योगा करते हुए. सो और फिर आप अपने बाजू बिल्कुल ऊपर करेंगे जैसे आप सांस खींचेंगे. उसके बाद आप पूरे नीचे जाके फोल्ड हो जाएंगे. अगर नहीं हो तो फोल्ड. जितना भी कर सकते. सो अगर आप सीधे मतलब नीज पीछे करके नहीं हो सकते तो आप अपने नीज बेंड करें. बेंड कर. ओके. बट बेंड भी इस तरह करने जैसे मैंने आपको बैठ के बताया
کہ نیز جو ہیں وہ آپ کے آن ٹاپ آف یور اینکلز ہونے چاہیے. تو یہ الائنمنٹ کیوز ہیں جو کہ آپ اپنے اگر دماغ میں رکھیں. تو جیسے ویسے بھی ہم کہتے ہیں کہ بھئی ہم ہمیشہ ہم بینڈ کرتے ہیں غلط طریقے سے. ہم اپنے نیز بینڈ نہیں کرتے, ہم ایسے ہی فولڈ ہو جاتے ہیں. اگر تو آپ یوگا کرتے ہیں دیٹس ناٹ اے پرابلم فار یو, بٹ اگر آپ یوگا نہیں کرتے تو آپ کو ہمیشہ اپنے نیز پہلے بینڈ کرنے چاہیے, پھر اپنی اپر باڈی نیچے جھکانی چاہیے. تو اس طرح یہ ہوتا ہے کہ کبھی آپ جو ہوتا ہے نا کہ کریں او نو میری مسل پوری جاتی ہے, دیٹ ول نیور ہیپن ٹو یو. اگر آپ پہلے اپنے نیز بینڈ کریں اور اس کے بعد آپ فولڈ کریں. یو نو ہمارے ساتھ جو شہزاد لائن پہ کین یو جسٹ اف یو ڈونٹ مائنڈ بولنا چاہ رہے ہیں. ہاں شہزاد یار مت کیا حال ہے؟ کیسے جناب؟ بس ٹھیک ہے. سو یس یا یو نو آئی ہیو سمرن آن لائن. Is it on? اوکے سو میرا ایک سوال تھا کہ ایک ہولڈ کرو, 1 سیکنڈ ہولڈ آن شہزاد, ہولڈ آن. کا نکلا ہوا ہوگا, یہ ہے یہ رہا لگا ہوا ہے. It is on. Maybe it's not on. I don't know. Hold on. شہزاد ایک منٹ ہولڈ کرنا. ہاں تم پھر چینج کرو اس کا. ہاں ایک منٹ وہ تمہیں بڑا والا دے دیں. یا اب ٹھیک ہے, اب آئے گی تمہیں. Okay, can you hear me? Yeah, I can hear you. Okay, go ahead. اوکے میرا پہلے تو سب سے پہلے السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اور یالی مدد اور سنچے کا میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ when I asked you کہ tell me any breathing exercise for musicians, you just said کہ اوم کا جو ہے practice کریں. صحیح. Right? That's what we usually do as a musician. Right. In the morning. Beside that میں نے بہت سے اپنے گروؤں سے یا پھر کوئی ایسے استاد سے بات ہوتا ہے تو they just saying کہ ایسی ایکسرسائز کریں جیسے آپ کی اس سے بریدنگ کنٹرول ہو. جیسے میوزیشنس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ بریدنگ کا کنٹرول ہونا چاہیے. بالکل صحیح. رائٹ. سو اوم کے علاوہ do you think any breathing exercise if you can little bit give a demonstration of that? جیسے میں نے hold the breath or take it inhale or exhale whatever that will really help for us. یس میں نے آپ کو ایک اور بھی بریدنگ کی ٹیکنیک بتائی تھی نا ابھی کہ آپ انہیل کریں ٹو دا کاؤنٹ آف 4. Okay. And then you hold it for 4. Okay. And then when you exhale for 5 or 6. Okay. So اس کو it is also called a box breathing. So آپ inhale کریں to the count of 4. Okay. Hold it for the count of 4. Okay. And then you exhale for longer. So you exhale for 5 or 6. And then the more you practice this, the longer you will be able to exhale. So اس طرح آپ اپنی breathing کو خود ہی کنٹرول کر رہے ہیں. اس طرح آپ اس کو if you want to hold it for longer, you can start trying to hold it for longer. And then breathing it out for longer as well. Okay. Thank you for sharing. You're most welcome. I always looking for some tips to make the breathing better. Yeah. Well, I hope it helps you. I'll try for sure. Yeah, جو شہزاد بھائی like we're going to bring her back. It's very interesting. Thank you so much though. Sure. Thank you so much for Thank you. Yeah. Thank you. He's a singer. That's how he Yeah. wants. So thank you so much Shehzad from Toronto. Yeah, we have about 3 more minutes. Yeah. So we got 3 more minutes. Any tips آپ دینا چاہیں اور یا کچھ بتانا چاہو کچھ؟ میں اسپیشلی اپنے لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہم اکثر یوگا اسٹوڈیوز میں جاتے ہیں اینڈ آئی ہیو بین دیئر مائی سیلف. جب میں یوگا انسٹرکٹر نہیں بنی تھی تو جب میں کلاسز میں جاتی تھی تو میں مطلب دوسروں کو دیکھتی تھی اور میں تو نیچرلی آئی واز ویری اسٹیف. مجھے آلریڈی پرابلمس تھیں اتنی اپنی مسکیوسکیلیٹل پرابلمس تھیں. اینڈ جب میں کلاس میں جا کے لوگوں کو دیکھتی تھی تو آئی واز لائک او مائی گاڈ یہ تو یہ کر رہے ہیں اینڈ آئی فیلٹ ایمبیرسڈ. آئی فیلٹ لائک او مائی گاڈ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتی. تو میں آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹیل ایوری بڈی کہ ہر ایک کا اپنا ایک لیول ہے.
सही है. आप एक दिन में वहां नहीं पहुंचेंगे, यू नो, बट देयर विल बी अ डे व्हेन यू विल गेट देयर. ऑल यू हैव टू डू इज बी कंसिस्टेंट एंड रेगुलर. आप दिस इज लाइक बेबी स्टेप्स. आप आहिस्ता आहिस्ता करेंगे. और वही मैं जब इवन व्हेन आई वाज बिकमिंग एन इंस्ट्रक्टर, तो आई रिमेम्बर कि द फर्स्ट टाइम उन्होंने हमें उसको कहते हैं चतुरंगा. सो वो जब आप प्लैंक करती हैं तो उसके बाद आप आहिस्ता आहिस्ता नीचे जाती हैं, और जब आप बिल्कुल जमीन के ऊपर फ्लैट हो जाती हैं तो आप अपनी बॉडी को होल्ड करते हैं. यू हावर फॉर अ फ्यू सेकेंड्स बिफोर यू गो डाउन. तो शुरू में आई कुड नॉट डू इट, एंड आई वॉज लाइक ये कैसे कर रही हैं, हाउ आर दे होल्डिंग देमसेल्व्स एंड हवरिंग ओवर देयर. और आहिस्ता आहिस्ता विद इन द थर्ड टाइम आई वॉज एबल टू डू इट. और योगा की क्लास में भी आप खुद फील करोगे कि जब आप स्टार्ट करते हो तो वही पोस्चर जो आपने स्टार्ट में किया था एंड यू फाउंड दैट सो हार्ड, जब आप तीसरी दफा वो करोगे तो यू विल फाइंड कि देयर इज अ स्लाइट डिफरेंस. क्योंकि एवरी टाइम यू डू इट आपके मसल्स और खुल जाते हैं, स्ट्रेच होते जाते हैं. तो एंड दैट रियली हेल्प्स. एंड आई फील कि जैसे योगा में हम जो स्क्वाट्स करती हैं दोज आर वेरी हेल्पफुल. क्योंकि जैसे हम अब हमारी एज पे आके यू नो वी ऑल हैव नी प्रॉब्लम्स एंड जॉइंट्स में दर्द है एंड ऑल दैट. So those really help. That movement of going up and down and bending your knees. But like I said, your knees have to be right on top of your ankles. कई दफा हम squat करते हैं तो हमारे knees आगे होते हैं और हमारे ankles पीछे होते हैं, which is not the right way to squat. Right. So you have to be careful of your alignment ताकि आप अपने आप को hurt ना करें. तो these are a few things. and जिसको भी योगा, जैसे मैं अपना एक्सपीरियंस बता सकती हूँ सब लोगों को कि हमने योगा के समरना के साथ शुरू किया है, मैंने और मेरी एक दोस्त ने. और हमें पहले दिन से जो अब तीसरी क्लास हमने करी है, हमें बहुत फर्क महसूस हो रहा है और बहुत अच्छा लग रहा है. और द वे शी डज द इंस्ट्रक्शन एंड देन उसके बाद मेडिटेशन, इट्स फील्स रियली गुड. हाँ, मेरा क्वेश्चन ये था कि हफ्ते में एक दफा करना चाहिए, 2 दफा, हाउ मेनी टाइम्स, मेरा ये क्वेश्चन था. देन दिस इज माय लास्ट क्वेश्चन. सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन यू. अगर आप 2 दफा करना चाहते हैं, जैसे एज अ योगा इंस्ट्रक्टर वी हैव टू डू इट एवरी टू कीप इन प्रैक्टिस. तो लोग जितना आप करेंगे उतनी आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी, उतना आप हर पोस्चर को बेहतर तरीके तो आप रोज भी कर सकते हैं. आप रोज भी कर सकते. बस ये मेरा लास्ट. यू नो अभी जस्ट जो है माय लास्ट क्वेश्चन, अभी जैसे आपने बताया कि नीज आपका पैरेलल होना चाहिए, या तो आप बैक अपना किसका सपोर्ट करिए, या तो नेक का. Well, I think जब भी आप when you start like new, so you don't force anything, you just do it, right? Yes. It can harm you. आप exactly. So योगा की सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं, जिस पोस्चर को भी कर रहे हैं, you have to make sure कि आप अपने पेन जोन में ना जाएं. As soon as you feel कि आपको पेन हो रहा है, that means कि आप बहुत आगे चले, आपकी लिमिट आ गई, आपने अपनी लिमिट क्रॉस कर ली है. Yes. So we always advise कि you know listen to your body. आपकी बॉडी आपको बताएगी कि आप कहाँ तक जा सकते हैं. आप दूसरों को देख के ये मत सोचें कि जी अगर वो यहाँ इतना तक झुक गया तो मुझे भी उतना ही झुकना है. नो, बिकॉज वो शायद 2 साल से वो योगा कर रहा है, आपकी शायद 4थी क्लास है, एंड योर बॉडी, योर मसल्स आर स्टिल नॉट दैट. It's not there yet. Yeah, exactly. Yeah. Oh, that was great. Wow. I really enjoyed, and I think our listeners and viewers must have enjoyed it. And we'll get you again, Samarna, क्योंकि मुझे तो बहुत मजा आ रहा था और interaction हो रहा था because people were talking to you directly. तो उम्मीद है कि आप लोगों को आज का ये एपिसोड बहुत अच्छा लगा होगा, और प्लीज अपना फीडबैक दीजिएगा क्योंकि अब 7 बज चुके हैं, हमारा टाइम खत्म हो गया. आई विश वी हैड मोर टाइम. तो हमें इजाजत दीजिए. शब बखैर. एंजॉय द फॉल सीजन. इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी. अल्लाह. तो ये था आज का सलाम नमस्ते कैलगरी विद मी सलमान जी. ऑफ कोर्स थैंक यू सो मच समरना फारूकी जी, बहुत बहुत शुक्रिया. विल गेट यू बैक फॉर श्योर. या एंड देन यू नो विल इंशाल्लाह विल एडवर्टाइज जो एडवांस में, ताकि वी गेट मोर क्वेश्चन एंड आई थिंक इट विल बी वेरी नाइस. या तो मिलेंगे अंटिल नेक्स्ट शो. थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर लिसनिंग एंड वाचिंग. तो ये था सलाम नमस्ते कैलगरी ऑन पंजाबी नेशनल रेडियो 94.7 FM. थैंक यू सो मच.